अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं शाकिर सोलंकी। व्यूअर्स, पीटीआई और हुकूमत के दरमियान मुज़ाकरात में आखिरकार 1.5 लाख टूट गया है। आज पीटीआई के रहनुमाओं ने अडियाला जेल में बानी चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात की है। 3 रहनुमा बैरिस्टर गौहर, अली जफ़र और शेर अफजल मरवत, ये तीनों वकला जो हैं गए थे। बैरिस्टर गौहर तो ज़ाहिर है चेयरमैन है, पार्टी के वकील भी हैं, तो आज उन्होंने मुलाकात की। पीटीआई रोज़ाना एहतजाज कर रही थी, बयानबाजी कर रही थी कि कमेटी के मेंबरान को बानी चेयरमैन पीटीआई से मुलाकात करने नहीं दी जा रही। जब मुलाकात होगी तो हम चार्टर ऑफ डिमांड डिस्कस करेंगे। चार्टर ऑफ डिमांड ज़बानी कलामी देना है या तहरीरी तौर पर देना है, इसका फैसला बानी चेयरमैन पीटीआई ने करना है। और हमें मुलाकात, हुकूमत ने कमिटमेंट की थी। सलमान अकरम राजा कहते हैं कि अयाज सादिक स्पीकर जो कंडक्ट कर रही हैं, इस कमेटी को जो हेड कर रहे हैं, जिसकी सदारत में 2 मीटिंग्स हुई हैं, उन्होंने हमें यकीन दहानी कराई थी कि इमरान खान के साथ आपकी मुलाकात कराएंगे, लेकिन हुकूमत नहीं करा रही। पता नहीं क्यों हुकूमत डर रही है। तो आज आखिरकार हुकूमत ने मुलाकात करने की इजाज़त दे दी और बैरिस्टर गौहर ने फिर मीडिया टॉक की है। 1.5 लाख इस तरह टूटा है, मैं जो कह रहा हूं 1.5 लाख टूट गया, 1.5 लाख था क्योंकि जब तक सलमान अकरम राजा ने भी ये बात क्लियर की थी, पीटीआई के रहनुमाओं ने भी, कि जब तक इमरान खान से मुलाकात नहीं कराई जाएगी हमारी, यानी पीटीआई के कमेटी के मेंबरान की, तब तक तीसरी मीटिंग नहीं होगी। ये हुकूमत को बावर करा दिया गया था। तीसरी मीटिंग नहीं होगी का मतलब 1.5 लाख ही है। तो अब तीसरी मीटिंग होने का रास्ता खुल गया है, यानी 1.5 लाख टूट गया, क्योंकि इमरान खान ने इनको एक तो मुज़ाकरात जारी रखने का हुक्म दिया है, इजाज़त दे दी है, और दूसरा चार्टर ऑफ डिमांड तहरीरी तौर पर देने की भी इजाज़त दे दी है। पीटीआई चार्टर ऑफ डिमांड तहरीरी तौर पर देना नहीं चाह रही थी। हुकूमत पहली मीटिंग में भी हुकूमत ने कहा था, दूसरी मीटिंग में भी हुकूमत ने कहा था कि भाई आप चार्टर ऑफ डिमांड हमें पेश करें तहरीरी तौर पर। पीटीआई तहरीरी तौर पर चार्टर ऑफ डिमांड देने से कतरा रही थी। उन्होंने कहा कि जी देखो, मीटिंग्स के जो मिनट्स हैं जो हमने डिस्कस किए हैं वही चार्टर ऑफ डिमांड समझ ले हुकूमत, ये पीटीआई ने कहा था। लेकिन हुकूमत ने कहा कि ऐसा नहीं होता, आप तहरीरी तौर पर हमें दे दें, हम उस पर फिर आगे बात कर रहे हैं। लेकिन अब तहरीरी तौर पर इनको चार्टर ऑफ डिमांड तैयार करना पड़ेगा, और चार्टर ऑफ डिमांड जब तैयार करेगी पीटीआई, तो मेरे ख्याल में पीटीआई खुद ही फंसेगी उसमें भी, क्योंकि चार्टर ऑफ डिमांड पर तहरीरी जो होगा उस पर फिर दस्तखत होंगे। ना सिर्फ हुकूमत ने दस्तखत करने हैं, पीटीआई ने भी दस्तखत करने हैं। ज़ाहिर है जब दोनों के दरमियान एग्रीमेंट होगा, मुआहदा होगा, तो दस्तखत भी करने पड़ेंगे। दस्तखत से पहले एक मरहला आएगा, वो है चार्टर ऑफ डिमांड में मुतालबात पीटीआई कौन कौन से पेश करती है, और उनमें से काबिल अमल कितने हैं, काबिल अमल कितने नहीं हैं, ये सवाल ज़रूर उठेगा। और हुकूमत के बस में कितने मुतालबात इनके तस्लीम करना होगा और कितने मुतालबात हुकूमत तस्लीम नहीं कर पाएगी, ये भी सवाल उठेगा। कुछ चीज़ें ऐसी हैं पीटीआई के हवाले से जो हुकूमत के भी बस में नहीं है, वो फ़ौज और इस्टेब्लिशमेंट के साथ रिलेट कर रही हैं, तो हुकूमत उन पर इस्टेब्लिशमेंट और फ़ौज की मर्ज़ी के बगैर तो कोई पेशरफ्त कर नहीं सकती, कोई यकीन दहानी करा नहीं सकती। तो हुकूमत भी ज़ाहिर इम्तिहान में है। ये जो मुज़ाकरात चल रहे हैं, इनमें पीटीआई तो बहुत बड़े इम्तिहान में भी है, और पीटीआई फंस भी जाएगी तहरीरी तौर पर जब देगी। 26 नवंबर को क्या कुछ हुआ वो सबके सामने है। वैसे तो पीटीआई का नुकसान यकीनन हुआ होगा, लेकिन पहल किसने की? और पीटीआई ने जो पुलिस एहलकार शहीद किए, जो रेंजर्स एहलकार शहीद किए,
ان کا بھی حساب کتاب ہوگا کہ بھائی آپ کو روکنا چاہ رہے تھے. آپ پہلا کرائم یہ ہے کہ وفاق پر حملہ آور ہو رہے تھے. پہلا کرائم وفاق پر حملہ آور ہونے کی اجازت نہیں ہے. دوسرا، اسلام آباد میں وفاقی دارالحکومت میں احتجاج کے لیے قانون بنا ہوا ہے. ابھی قانون ریسنٹلی بنا تھا، اس میں اجازت لینی ہوتی ہے. انہوں نے اجازت بھی نہیں لی. بغیر اجازت اسلام آباد میں احتجاج کرنے پر 7 سال ہے میرا خیال ہے قید کی سزا ہے، یا 3 سال ہے یا 7 ہے، بہرحال قید کی سزا ہے اور سالوں میں ہے. تو یہ دوسرا جرم ان کا یہ بنتا ہے. تیسرا جرم ان کا یہ بنتا ہے کہ آپ نے پہل کی ہے. جن اہلکاروں نے، جن سیکیورٹی فورسز نے آپ کو روکنے کی کوشش کی ہے کہ بھائی وفاق پر حملہ آور نہ ہو، ان پر آپ نے حملے کیے، پولیس اہلکاروں کو شہید کیا، فائرنگ کی، ڈنڈے برسائے، شیلنگ کی. یہ ساری چیزیں، فوٹیجز وغیرہ سب موجود ہے. اور رینجرز اہلکاروں پر گاڑی چڑھائی، یہ بھی سامنے ہے سب کے. تو پہل آپ نے کی، یہ بھی جرم آپ کا بنے گا. مسلح لوگ لائے تھے، یہ بھی جرم، یہ دفعہ الگ لگے گی. دہشت گرد لائے تھے مبینہ طور پر، یہ الگ دفعہ لگے گی، بنتی ہے. اور پھر جو صوبائی اہلکار ہیں، پولیس اہلکار، ان کو وفاقی پولیس کے آمنے سامنے کھڑا کیا گیا. تو پہل انہوں نے کی ہے، جرائم انہوں نے کیے ہیں. 26 نومبر کو بھی یہ کمیشن بنوا لیں تو بنتا تو اس طرح ہے. اور پھر ان دنوں میں بیلاروس کے صدر ادھر موجود تھے. بیلاروس کے صدر کا وزٹ خراب کرنا تھا، انہوں نے دورہ خراب کرنا تھا، افراتفری پھیلانی تھی، انتشار پھیلانا تھا. اور ڈی چوک اور ایوان صدر اور وزیر اعظم ہاؤس 1 کلومیٹر کا فاصلہ بھی نہیں ہے. ایوان صدر اور ڈی چوک آدھا کلومیٹر بھی نہیں ہے. تو انہوں نے ڈی چوک جانے کی کوشش کی. یعنی جب 200 میٹر، 300 میٹر یا 500 میٹر ہو فاصلہ، آدھا کلومیٹر، تو آپ سمجھ سکتے ہیں دنگا فساد، آنسو گیس، تو وہ ایوان صدر تک بھی جا سکتے ہیں. شیل نے، گیس نے، یہ تھوڑی دیکھنا ہے کہ یہ مہمان بیلاروس کے صدر بیٹھے ہیں، ادھر ایوان صدر ہے تو ادھر نہ جاؤں، دعا جو ہے یا جو سمیل ہے اس کی. تو انہوں نے اس دن جو کچھ کیا، اس کے نتیجے میں حکومت نے اگر ری ایکشن کر کے رد عمل دکھایا اور ان کو بھگانے کی کوشش کی، اور اس میں ان کا کچھ نقصان ہوا ہے. جتنا یہ بتا رہے ہیں اتنا تو نہیں ہے، کچھ نہ کچھ تو ہوا ہے، یقیناً ہوا ہوگا. آنکھوں دیکھا تو ہمارا بھی، ہم بھی اوپر تو نہیں کھڑے تھے، اسلام آباد میں موجود تھے، لیکن صبح تک صفایا ہو گیا تھا، روڈ کلیئر تھے، ہر چیز. پی ٹی آئی کا کوئی نام و نشان نہیں تھا کسی ورکر کا یہاں پہ. آدھی رات کو یہ خواجہ آصف کے بقول کے پتلونے چھوڑ کر بھاگ گئے. تو بہرحال اس پہ انکوائری ہوگی. پی ٹی آئی کا اگر حکومت مطالبہ مانتی ہے تو 9 مئی پہ انکوائری وہ فوج کی مرضی کے بغیر کیسے حکومت کرا سکتی ہے. تو یہ پھنسے ہوئے ہیں، پی ٹی آئی بھی، سینگ ان کے پھنسے ہوئے ہیں، حکومت کے بھی. امتحان دونوں کے لیے ہے، مشکلات دونوں کے لیے ہیں. لیکن مذاکرات عمران خان نے آج اجازت دے دی ہے کہ جاری رکھو جی. اور نہ صرف مذاکرات جاری رکھو، حکومت جو کہہ رہی ہے کہ مطالبات تحریری طور پر دو، چارٹر آف ڈیمانڈ تحریری طور پر دو، پی ٹی آئی انکار کر رہی تھی، تو اب عمران خان نے ان کو اجازت دے دی ہے کہ بھائی وہ تحریری طور پر مانگ رہے ہیں تو تحریری طور پر دے دو. اس میں کیا ہے؟ اب چارٹر آف ڈیمانڈ تیار ہوگا، پی ٹی آئی کی جانب سے تیار کیا جائے گا. اس کے بعد پھر عمران خان سے میٹنگ جو حکومت کے ساتھ ہونی ہے، تیسری نشست، اس سے پہلے پھر چارٹر آف ڈیمانڈ عمران خان کے پاس لے جایا جائے گا، ان سے منظوری لی جائے گی حتمی کہ یہ چارٹر آف ڈیمانڈ ہم مسودہ تیار کر کے لائے ہیں، آپ اس میں دیکھ لیں، جو کچھ ایڈ کرانا ہے، جو کچھ نکلوانا ہے.
تو پھر فائنل منظوری دے دیں تو ہم حکومت کو پیش کر دیں. یہ پروسیس ابھی اس طرح ہوگا. تو مجھے لگ رہا ہے کہ حکومت کی میٹنگ اور پی ٹی آئی کی اور حکومت کی میٹنگ مذاکراتی کمیٹیوں کی وہ ابھی دلی دور است والا کام ہے. ابھی ہفتہ کم از کم اس میں چارٹر آف ڈیمانڈ میں لگے گا تیار ہونے میں اور عمران خان سے منظوری لینے میں اور حکومت کے سامنے پیش کرنے میں. اس حوالے سے جو بھی اپڈیٹ آتی رہے گی وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور میرے پروگرام پسند آیا ہوگا. اگلے پروگرام میں پھر ملاقات ہوگی. تب تک اجازت چاہتا ہوں. اللہ حافظ.